अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका भाई मुबारक राही। साथियों, राही इंफॉर्मेटिव यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का पुरजोर इस्तकबाल है, खैर मकदम है, वेलकम है, स्वागत है। साथियों, आज सभी साथियों के लिए, उर्दू जानने वालों के लिए, उर्दू से अपनी इम्तिहानात की जानकारी हासिल करने के लिए और तैयारी करने के लिए ये क्लास आप सभी साथियों के लिए होने वाली है बहुत ही ख़ास। आइए साथियों, अगर आप अभी तक हमसे नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करके इसको आप लोग जुड़ जाइए, और आप अगर हमारे अभी तक पेड मेंबर नहीं बने हैं तो जल्दी से आप हमारे पेड मेंबर बन जाइए, जिससे कि आपको नोट्स वगैरह जो है कि नोट्स है, टेस्ट है, OMR शीट पे टेस्ट है, CBT मोड पे टेस्ट है, ये सभी टेस्ट आप दे पाएंगे ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। तो साथियों जुड़िए, चाहे आप सेट की तैयारी करने वाले हो या जूनियर लेक्चर की हो, बात समझ रहे हैं आप, या फिर आपकी तैयारी जो है कि साथियों किसकी हो, TGT PGT की तैयारी आप करने वाले हो, DSSB की, UCG की, नेट GRF की अगर आप तैयारी करने वाले हैं तो ये क्लास साथियों बहुत ही अहम होने वाली है। इसी तरीके से कोई अगर मानो से BEd करने वाला है और BEd के एंट्रेंस निकालने वाले हैं मानो से, तो उनके लिए ये क्लास बहुत ही अहम होने वाली है। आइए शुरू करते हैं। आज की जो क्लास हमारी है वो है साथियों सवाने हयात पर, जो आपके सिलेबस में है। और सिलेबस किसका है, ये जितने भी एग्जाम में बता रहा हूं ये सभी के सिलेबस हैं। चाहे मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी से जो लोग BEd करने वाले हों, या किसी भी यूनिवर्सिटी से BA MA करने वाले हों उसके लिए, या आप चाहे कि UCG नेट की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी स्टेट का आप जो है कि टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कौन सा एग्जाम, टेट एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, किसी भी स्टेट का अगर आप टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आपके लिए खास होगी, अगर वो उस स्टेट में उर्दू से अप्रूवल है तो। आइए साथियों, आज हम जूनियर लेक्चर की जो सिलेबस के अकॉर्डिंग हम सिलेबस लेकर के आए हैं वो है ख्वाजा मीर दर्द गजलियात में से और ख्वाजा हैदर अली आतिश। आज हम गजलियात को पढ़ेंगे और इन्हीं गजलियात के लिए तमाम एग्जामात में सवालात आते हैं गजलों के मुताल्लिक, तो पेपर में यहीं से सवाल आएगा, इससे अलग हट करके आपके लिए कोई भी सवाल नहीं आएगा। तो साथियों अभी भी आपसे दरखास्त है, 100% हमसे 100% कामयाबी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इनको शेयर करें, जब आप आए हैं तो लाइक करें, और साथियों इनको अपने तमाम ग्रुप में शेयर जरूर करें, और हमारे पेड मेंबर जरूर बने, जो बहुत ही मुख्तसर से मुख्तसरन फी आपको देना पड़ेगा। वो फी नहीं है बल्कि बतौर हौसला अफजाई के आपको देने के लिए कहा जा रहा है। कितना है, ओनली 99। साथियों आइए शुरू करते हैं आज की क्लास आप सभी साथियों के साथ में। जल्दी से शेयर करें, लाइक करें और हमें बताएं कि आपकी हाजिरी हो चुकी है। सभी आने वाले साथियों को मैं तहे दिल से सलाम करता हूं और आपके सलामों का जवाब वालेकुम अस्सलाम के साथ में दे रहा हूं। आइए साथियों, गजलियात में सबसे पहले हम गजलों की तारीफ पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे, गजलों की तारीफ, क्योंकि आपके सिलेबस में है तारीफ और तनकीद दोनों चीजें पूछी है। तो गजल की तारीफ क्या है इसको समझने की कोशिश करते हैं। गजल अरबी जबान का लफ्ज है। गजल किस जबान का लफ्ज है साथियों, तो ये अरबी जबान का लफ्ज है, जिसके माने हैं औरतों से, क्या माने हैं, औरतों से बातें करना या औरतों की बातें करना, दोनों माने होते हैं। जिसके माने क्या है, कोई औरतों से कनेक्ट करना इसके माने हो जाता है, या औरतों से औरतों की बातें करना, ये दोनों माने किसके होते हैं, गजल के हो जाते हैं। तो गजल किस जबान से निकला है, अरबी जबान का लफ्ज है, जिसके माने हैं औरतों से औरतों की बातें करना, ठीक है, या फिर औरतों के हुस्नो जमाल की तारीफ करना।
عام طور پر یہ معنی کو لیا جاتا ہے اور عام طور پر غزلوں میں عورتوں کی حسن و تعریف کو بیان کی جاتی ہے، عورتوں کی خوبصورتی کو، اس کی نکھار کو، ان کی بناوٹ کو، ان کے سنگار کو، ان کے حسن و جمال کو، ان کو لبے لخسار کو، ان کے زلف کو، انہی سب چیزوں میں غزلیں بنتی ہیں۔ اگر آپ پہلے کبھی سنے ہیں مشاعرے میں تو آپ بات کو میری سمجھ رہے ہوں گے۔ آئیے اگلا جو ہے، جو آپ کے اسٹار پوائنٹ ہے، وہ یہ ہے غزل کے تمام مصرعے ایک ہی وزن اور ایک ہی بحر میں ہوتے ہیں۔ سمجھ میں آپ لوگوں کو ایک چیز یہاں مل گیا ہے وزن، اور ایک لفظ یہاں پر ہے مصرع، ان دونوں کو آپ سمجھے یا نہیں سمجھے؟ غزل میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے، غزل عورتوں سے بات کرنے کو کہتے ہیں، یا عورتوں سے عورتوں کی بات کرنے کو کہتے ہیں، یا عورت کی حسن و جمال کی تعریف کرنے کو کیا کہتے ہیں؟ غزل کہتے ہیں۔ اب مصرع آپ نے سمجھا یا نہیں؟ وزن آپ نے سمجھا ہے یا نہیں؟ بحر آپ نے سمجھا ہے یا نہیں؟ ہمیں کمنٹس کر کے بتائیے۔ آئیے آپ کو ہم پوری طور پر سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ دو کلموں کے حرکت و سکون میں برابر ہونے کو کیا کہتے ہیں؟ وزن کہتے ہیں۔ دیکھیے یہ ہے وزن۔ غزل کے تمام مصرعے ایک ہی وزن اور ایک ہی بحر میں ہوتے ہیں، تو وزن آپ نے سمجھا، یعنی جب دو لفظ کو ہم ملائیں گے، دو ورڈز کو ملائیں گے، اس میں جو حرکت و سکون ہوگا، جو زبر زیر پیش اور جو جزم اس میں آئے گا، وہ سب ایک جیسے برابر ہوں گے، تو اسی کو کیا کہتے ہیں؟ اسی کو وزن کہتے ہیں۔ آئیے لفظ مصرع کا معنی دروازے کا ایک پٹ ہوتا ہے۔ آپ کسی بھی دروازے کو دیکھیں گے تو دروازے میں کتنے پٹ ہوتے ہیں؟ دو۔ کوئی بھی دروازہ آپ کھولیں گے تو دروازے کے دو پٹ ہوتے ہیں، کھلتے ہی دو پٹ دو طرف سے کھل جاتے ہیں۔ آج کل کے جتنے بھی دروازے ہیں گھر میں آپ دیکھیں گے وہ سنگل پٹ کے ہوتے ہیں، وہ نکل جاتے ہیں، تو مطلب کھلنے سے ایک پٹ ہی کھلتا ہے۔ لیکن بڑا دروازہ، بڑا گیٹ کوئی دیکھے گا تو اس میں جو ہے کہ دو پٹ ہوتے ہیں، پہلے کے زمانے میں اور اب بھی ہو رہے ہیں، تو دو پٹ ہوتے ہیں دروازے کے۔ تو مصرع کے کیا معنی ہیں؟ جو آپ مصرع دیکھ رہے ہیں اس کے معنی ہیں دروازے کا ایک پٹ۔ آئی بات سمجھ میں؟ تو یعنی کہ جب آپ شعر کہیں گے تو شعر کو ایک حصے کو، پوری ایک لائن کو، یہاں سے لے کے یہاں تک ایک لائن لکھی جاتی ہے، اس پورے ایک لائن کو کیا کہتے ہیں؟ مصرع کہتے ہیں۔ دوسری لائن پھر اسی طرح یہاں تک پڑھی جاتی ہے، اسے مصرع کہتے ہیں۔ تو یہ دو مصرع بن کر ایک غزل کی لائن بنتی ہے، دونوں مصرے سے ایک غزل کی لائن بنتی ہے ساتھیوں۔ اس طریقے سے آپ بات سمجھیں گے شاید کہ جو میں نے یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ ایک ہے ساتھیوں ردیف، وہ لفظ یا الفاظ کا وہ مجموعہ ہے جسے ہر شعر کے آخر میں دہرایا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ بہت سارے اشعار پڑھے ہوں گے جس کے آخر میں لکھا ہوتا ہے کیا کیا، دوسرے لائن میں بھی وہی لکھا ہوتا ہے کیا کیا۔ اسی آخر لائن میں ایک جیسے الفاظ جو آتے ہیں نا، یہ پہلی لائن ہے، مطلب یہ پہلی لائن اور یہ دوسری لائن، تو دونوں لائن کے اندر میں آخر میں کیا کیا آیا، دونوں ہی کیا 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 ہے، یہی ردیف ہے ساتھیوں۔ کسی بھی اشعار اٹھائیں گے آپ کو اشعار میں جا ساتھیوں وہ چیزیں مل جائے گی۔ ٹھیک ہے، اب بات کر لیتے ہیں قافیہ۔ قافیہ ان حروف اور ان حرکات کے مجموعہ کو کہتے ہیں جو ہم آواز ہوتے ہیں مگر الفاظ بدلے ہوئے ہوتے ہیں۔ قافیہ ردیف سے پہلے ہوتا ہے۔ آپ کسی بھی اشعار کو اٹھائیے، میں آپ کو ایک طرف سمجھا دیتا ہوں پھر میں آگے آؤں گا سمجھانے کے لیے۔ آپ کو میں اشعار کے جہاں اشعار ہے میں آپ کو وہاں لے کر چلتا ہوں تاکہ آپ کی دماغ میں بات بیٹھ جائے۔ آپ کو تو سمجھدار لوگ ہیں لیکن جو نہیں سمجھے ہیں ان کو اب یہاں دیکھیے گا، یہ اس لائن میں یہ جو ہے یہ ردیف، یہ دیکھا ہے نا، یہ دونوں کیا ہے ساتھیوں؟ یہ دونوں ردیف ہے۔ کیا یہ دونوں ہی ردیف ہے، یہ دونوں ہی ردیف ہے۔ اب دیکھیے گا یہ ہے ادھر اور یہاں کیا ہے؟ جدھر۔ تو ابھی آپ نے قافیہ کی تعریف کیا پڑھی ہے؟ قافیہ ایک جیسے ہوتے ہیں لیکن وہ الفاظ میں، لفظوں میں بدلے ہوئے ہوتے ہیں، آواز میں ایک جیسے ہوتے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں؟ قافیہ کہتے ہیں۔ قافیہ ردیف سے پہلے آتا ہے، تو یہ کیا ہے آپ کا؟ یہ تو ردیف ہے، اس سے پہلے یہ کیا ہے؟ قافیہ ہے۔ اور قافیہ دیکھیے یہاں کیا ہے؟ ادھر،
यहाँ क्या है, जिधर, तो ये लफ्ज है इधर और ये लफ्ज है जिधर। तो इधर जिधर के माने भी बदले हुए हैं, अल्फाज भी बदले हुए हैं, लेकिन दोनों के आवाज सेम है। तो इधर और जिधर आवाज में सेम है, ध्वनि यानी कि साउंड में सेम है, बाकी वर्ड में दोनों जो है कि अलग अलग है। इसी को बोलते हैं क्या साथियों, इसी को बोलते हैं काफिया। क्या बोलते हैं इसी को, इसी को काफिया बोलते हैं। आई बात समझ में कि नहीं आई? ये काफिया और रदीफ आप लोग समझ गए होंगे। क्या कहते हैं आप लोग, जल्दी कमेंट्स करें। जिसको समझ में नहीं आई काफिया और रदीफ बताइएगा, मैं समझाने की कोशिश और अलग तरीके से करूंगा अगले शायर में और अगले हिसाब से अगली लाइन में। चलिए, तो हम कहाँ थे, जहां थे वहां पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। जल्दी से आप लोग इनको शेयर कर दें, कर रहे या नहीं? चलिए, हम यहां थे, आगे देखते हैं अगली लाइन क्या है। गजल का पहला शायर है जिसके दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ हो, वो मतला कहलाता है। साथियों, गजल का पहला शायर जिसके दोनों मिसरे, मैंने कहा ना एक लाइन ये है मिसरा, दूसरी लाइन ये है, दोनों ही क्या है, मिसरे हैं। अब इन दोनों मिसरे में यहां भी रदीफ है और यहां भी काफिया है, यहां भी रदीफ है, यहां भी काफिया है। इसे इसी एक लाइन को क्या कहेंगे, दोनों लाइन को मतला कहेंगे। यानी वो दोनों लाइन, वो दोनों मिसरे जिसमें रदीफ और काफिया एक जैसे हो, उन दोनों लाइन को, स्टार्टिंग वाली दोनों लाइन को क्या कहते हैं, मतला कहते हैं। साथियों, यही यहां पे कहा गया है, गजल का पहला शायर जिसके दोनों मिसरे हम काफिया हो और हम रदीफ हो। हम काफिया के मतलब दोनों मिसरे में काफिया हो, और हम रदीफ के मतलब दोनों मिसरे में रदीफ हो, उसे क्या कहते हैं, मतला कहते हैं। आगे देखेंगे, गजल का आखिरी शायर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, उसे क्या कहते हैं, मकता कहते हैं। साथियों, उसे क्या कहते हैं, मकता कहते हैं। एक चीज याद रखिएगा, मतला जो होता ना, ये मतला, ये हमेशा कब होता है, शायर जब शायर शेर कहना शुरू करता है ना, तो शुरू के दो लाइन को क्या कहते हैं, मतला कहते हैं, ठीक है। और आखिर के दो लाइन को मकता कहते हैं, नीचे की दो लाइन को मकता कहते हैं। और इसी आखिर के दो लाइन में अपना नाम इस्तेमाल करते हैं, उस नाम को तखल्लुस कहते हैं। यहां तक बात समझ में आई? आगे देखेंगे साथियों, जल्दी से कमेंट करें। मतला और मकता के अलावा बाकी अशार फर्द कहलाते हैं। अब मानकर चलिए, ये दो तो मतला हो गया, क्योंकि ये शुरू के दो लाइन है, ये क्या मतला है। अब दो लाइन यहां ले लीजिए, ये क्या है, ये मकता है। अब यहां है दो तीन अशार के लाइन। अब ये जितने लाइन है, ये लाइन क्या कहलाएंगे, ये फर्द कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे, ये फर्द कहलाएंगे, ठीक है। आगे चलेंगे साथियों, यहां है गजल में मतलाए अव्वल के बाद अगर दोबारा मतला की तरह कोई शायर आता है तो उसे हुस्ने मतला या मतलाए सानी कहते हैं। अब एक बात यहां और समझ लीजिए आप लोग, ठीक है। अब आपने यहां क्या समझा है कि ये क्या है कि मतलाए अव्वल है, स्टार्टिंग के दो लाइन है और हम काफिया भी है, यानी काफिया भी है, रदीफ भी है, दोनों में, तो ये क्या हो गया, मतला हो गया। लेकिन इसके नीचे की एक लाइन और है, बिल्कुल इससे मिल करके फौरन, और यहां भी रदीफ है, यहां भी काफिया है, यहां भी रदीफ है, यहां भी बिल्कुल सेम एज इट इज यहां पे भी है, सेकंड दो लाइन में। अब इसको क्या कहेंगे, तो इसको साथियों कहते हैं मतलए सानी। क्या कहते हैं इनको, मतलए सानी कहते हैं। ये चीजें आपको याद रहनी चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पूछा है साथियों, गजल के सबसे अच्छे शायर को बैतुल गजल, शाह बैत या हासिल गजल कहते हैं। मान के चलिए आपने गजल पढ़ी कोई सा भी, उस गजल के अंदर में दो लाइन चाहे बीच की हो या शुरू की हो या आखिर को, वो आपको बहुत पसंद आया, या पूरी गजल पढ़ी, पूरी गजल के अंदर में उस दो लाइन बीच की या आखिर की या कोई सा भी दो लाइन ऐसी है जो सबसे अच्छी लगी आपको, या सबसे अच्छी है माने के भी एतबार से, मिसरे के भी एतबार से, कहने के भी एतबार सबसे अच्छी हो, जिससे अच्छा पैगाम मिल रहा हो, लोग बात को समझ रहे हो और एक अच्छा पैगाम मैसेज लोगों को दे रहा हो, तो उस बीच के दो लाइन को, चाहे बीच की हो, शुरू की, आखिर की हो, जो सबसे अच्छा हो, उसे क्या कहते हैं साथियों,
بیت الغزل کہتے ہیں یا پھر شاہ بیت کہتے ہیں یا حاصل غزل کہتے ہیں. یہ چیزیں آپ کو یاد رہنی چاہیے. اگلی لائن کہتے ہیں غزل کے بارے میں کہ غزل میں کم سے کم 5 شعر ہوتے ہیں. منیمم کتنے ہوتے ہیں؟ 5 لائن. ٹھیک ہے، زیادہ سے زیادہ کی کوئی قید نہیں ہے، کتنے بھی لائن ہو سکتے ہیں. غزل یا نظم کے ردیف اور قافیہ کو زمین کہتے ہیں. ایک چیز اور یاد رکھیے گا کہ شعر و شاعری میں زمین کسے کہتے ہیں؟ تو ردیف اور قافیہ کو، ردیف اور قافیہ کو کیا کہتے ہیں؟ زمین کہتے ہیں. چلیے، جدید غزل کے عناصر اربعہ کسے کہتے ہیں یا کون ہیں؟ جدید نئے دور کے آدھونک سماج میں جدید غزل کے عناصر اربعہ جو کہا جاتا ہے ساتھیوں، وہ اصغر کو، جگر کو، فانی کو اور حسرت کو کہا جاتا ہے. یہ چاروں نام آپ یاد رکھیں گے. یہیں سے آپ کو سوال آ سکتا ہے، VVI لگائیے، اس کو نوٹ سے بھی آپ لوگ کیجئے گا. جدید غزل کے عناصر اربعہ اصغر، جگر، فانی اور حسرت ہیں. ساتھیوں، آئی ہوپ کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے. وہاں کچھ سمجھانے کی بات تھی. اب ہم پڑھتے ہیں ساتھیوں وہ چیز جس کے بارے میں خیالات ہیں لوگوں کے، کیونکہ آپ کے جو کیا کہتے ہیں کہ سلیبس ہے اس میں تنقید بھی لکھا ہے، تعریف، تاریخ اور تنقید. تو جو شعراء کرام کے خیالات ہیں غزل کے بارے میں آپ کو وہ بھی پڑھنا ہے، تبھی آپ ایک لیکچر بن پائیں گے. تو رشید احمد صدیقی کے خیالات کیا ہیں غزل کے بارے میں، تھوڑا ان کو پڑھیے. رشید احمد صدیقی کا کہنا کیا ہے کہ غزل جتنی بدنام ہے اتنی ہی مجھے عزیز ہے. یہ سوال پوچھا جا چکا ہے کہ غزل جتنی بدنام ہے اتنی ہی عزیز ہے. یہ کس کے قول ہیں، کس کے خیالات ہے، کس کا اسٹیٹمنٹ ہے؟ کون اس بات کو مانتا ہے کہ غزل جتنی بدنام ہے اتنی ہی مجھے عزیز ہے؟ اس طریقے سے سوالات کہیں گے. کون مانتا ہے، کس کے خیالات ہیں، کس کا یہ کہنا ہے، کس کا یہ قول ہے؟ اس طرح سے سوالات یہاں آئیں گے. بس اس جگہ کو کچھ الفاظ چینج کر دیں گے. غزل اردو شاعری کی آبرو ہے، یہ کس کا کہنا ہے؟ رشید احمد صدیقی کا. غزل شاعری نہیں تہذیب بھی ہے، یہ کہنا کس کا ہے؟ تو رشید احمد صدیقی کا. اسی طریقے ساتھیوں رشید احمد صدیقی کا کہنا ہے ہماری تہذیب غزل میں اور غزل ہماری تہذیب میں ڈھلی ہوئی ہے، یہ کہنا بھی رشید احمد صدیقی صاحب کے ہیں. آگے پڑھیں گے. شاعر کا نام آتے ہی میرا ذہن غزل کی طرف مائل ہو جاتا ہے، یہ کس کا کہنا ہے؟ رشید احمد صدیقی کا. شاعری زیور کی محتاج ہے اور زیور غزل کی محتاج ہے، زیور غزل کی محتاج ہے. یہ کس کا قول ہے، کس کا خیال ہے؟ رشید احمد صدیقی کا. اور غزل کو میں فن نہیں اردو شاعری کی آبرو سمجھتا ہوں. یہ کس نے کہا ہے کہ میں غزل کو فن نہیں مانتا لیکن اردو شاعری کی آبرو سمجھتا ہوں؟ تو رشید احمد صدیقی نے کہا ہے. اسی طرح ساتھیوں غزل ریزہ کاری میں مینا کاری ہے، یہ بھی پوچھا گیا ہے کئی بار UCG میں. تو ہو سکتا ہے آپ سے پوچھ لے تو غزل ریزہ کاری میں مینا کاری ہے، یہ کس کا خیال ہے، کس کے قول ہے، کس کے اسٹیٹمنٹ ہیں؟ تو یاد رکھیے گا ساتھیوں کون ہے؟ رشید احمد صدیقی. ٹھیک ہے، چلیے اب دیکھتے ہیں اگلا. وہ ہے ساتھیوں فراق گورکھپوری کا کیا خیال ہے اس بارے میں. فراق گورکھپوری کا خیال الگ ہے. وہ کیا کہتے ہیں کہ غزل شاعری نہیں عطر شاہی ہے. غزل شاعری نہیں عطر شاہی ہے. غزل مختلف پھولوں کی مالا ہے. غزل انتہاؤں کا ایک سلسلہ ہے. اگر تمام فنون لطیفہ، کیا کہا ہے؟ اگر تمام فنون لطیفہ احساسات و کائنات کا عطر ہے تو غزل اس عطر کا بھی عطر ہے. یہاں بھی آپ لگائیے گا VVI کیونکہ یہ سوال پوچھا جا سکتا ہے فراق گورکھپوری کا. چلیے اب علامہ شبلی نعمانی کا میں آپ کو بتا رہا ہوں خیال، قول. ان کا بس ایک ہی اسٹیٹمنٹ ہے، وہ یہ ہے غزل کا خمیر عشق و محبت ہے. آل احمد سرور کے بارے میں اگر بات کرتے ہیں ان کا کیا خیال ہے تو وہ یہ ہے ساتھیوں غزل نقاب پوش آرٹ اور چاول پر قل ہو اللہ لکھنے کا آرٹ ہے.
बात समझ में आप लोग आ रहे होंगे, आपकी आ रही होगी, ये बात समझ में नहीं भी आ रही होगी तो इसको एक बार पढ़ लीजिएगा। रटना नहीं है, पढ़ना है, दिमाग में घुसाना है और पीडीएफ हासिल करना है जो आपको बहुत ही मिल जाएंगे आपको इस तरीके से, ठीक है। चलिए साथियों, गजल बड़ी काफिर सिनफे सुखन है, ये किसका कौल है? आल अहमद सुरूर का ये ख्याल है। बस आपको 9045978747 पर एक बार राब्ता करना है, आपको ये नोट्स मिल जाएंगे। चलिए, गजल नीम वहशी सिनफे शायरी है, ये आल अहमद सुरूर का कौल और ख्याल है, इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते साथियों, अजमतुल्लाह खान का ख्याल है कि गजल की गर्दन बेतकल्लुफ मार देनी चाहिए। गजल की ये सवाल पूछा जा चुका है, इसलिए मैं कहता हूं गजल की गर्दन बेतकल्लुफ मार देनी चाहिए। ये किसका ख्याल है? तो अजमतुल्लाह खान का ख्याल है। मौलाना हाली का कहना क्या है कि गजल बेकीमत बेवक्त रागिनी है। गजल क्या साथियों? बेवक्त की रागिनी है। गजल बेवक्त की रागिनी है। आगे देखेंगे, कसीदा और गजल शायरी के नापाक दफ्तर हैं और अफूनत में संडास से भी बदतर है। याद रखिएगा, ये किसने कहा है कि गजल संडास से भी बदतर है? तो ये मौलाना हाली का ख्याल है। इन चीजों को याद रखेंगे। हसरत मोहानी का क्या कहना है? राकिमुल हुरूफ की तबीयत ने अपने लिए असनाफे सुखन में गजल को अपने हस्ब हाल पाकर मुंतखब कर लिया है। इब्ने निशाती का कुछ ज्यादा कहना नहीं है, बस एक शायर कह दिया है उन्होंने। और उनके एक शेर है, वो ये है कि गजल का मर्तबा अगर अव्वल है, वले हर बैत मेरा एक गजल है। अगर गजल का मर्तबा सबसे आगे है तो फिर यह समझ लो कि मेरी हर बात एक गजल है। ये इब्ने निशाती ने कहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब पढ़ते हैं साथियों सवाने हयात ख्वाजा मीर दर्द का, ठीक है, ख्वाजा मीर दर्द का। चलिए आगे बढ़ेंगे। बहुत अच्छी बात है, अभी तो शुरू हुआ, क्लास लंबी जाएगी। ख्वाजा मीर दर्द और उसके बाद फिर ख्वाजा हैदर अली आतिश को भी आपको पढ़ना है, जाना आपको कहीं नहीं है। अभी आपने तो आराओ ख्यालात पढ़ा है, बहुत कुछ पढ़नी है आपको, ठीक है। 22 पेज का ये पीडीएफ है, कहीं जाना आपको नहीं है। तो नाम क्या था मीर दर्द का? ख्वाजा मीर दर्द उनका तखल्लुस था। दर्द 1133 में 33 हिजरी में मुताबिक 1721 ईस्वी में कहाँ पैदा हुए? तो दिल्ली में पैदा हुए। दर्द की इंतकाल की बात करेंगे तो 1985 में दिल्ली में इनका इंतकाल हो गया था, ख्वाजा मीर दर्द का। आगे बढ़ते हैं साथियों। दर्द के मोरिसे आला ख्वाजा मोहम्मद ताहिर नक्शबंदी अहद औरंगजेब में, यानी औरंगजेब के जमाने में बुखारा से दिल्ली आए थे। बुखारा से दिल्ली कौन आया था? तो मोहम्मद ताहिर नक्शबंदी, जो दर्द के कौन थे? मोरिसे आला थे। दर्द का दादा का नाम नवाब जफरुल्लाह खान और वालिद का नाम ख्वाजा मोहम्मद नासिर था, जो मशहूर सूफी शायर थे जिनका तखल्लुस अंदलीब था। ये आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे साथियों। ख्वाजा नासिर अंदलीब की मुगल शहनशाहों से क्या थी? नजदीकी थी, कुराबत थी। आगे देखेंगे, ख्वाजा नासिर अंदलीब ने रमूजे तरीक़त व मारफत पर 2 किताबें लिखी। एक का नाम नाले अंदलीब है और दूसरा का नाम रिसाले हवश अफजा है। तो ये मोटी मोटी चीज है, जब आप इसको नोट्स ले लेंगे तो पढ़ लीजिएगा, थोड़ा दिमाग गहराई डालकर, दिमाग में जोर डालकर, ठंडे दिमाग से रात सोने से पहले पहले तो आपके दिमाग में बात बैठ जाएगी। बाकी आप लोग क्लास कर लीजिए, ठीक है। जो चीज समझ में नहीं आएगी वो यहां समझ में आ सकती है, जो नहीं समझ में यहां पर भी आए तो आप कमेंट में पूछिए, मैं उसको समझाने की कोशिश करूंगा। ख्वाजा नासिर अंदलीब तरीक़े मुहम्मदी के क्या है? बानी है। मीर दर्द नासिर अंदलीब के पहले मुरीद होने की वजह से अव्वलुल मुहम्मदीन कहलाए। अव्वलुल मुहम्मदीन कहलाए कौन? मीर दर्द। ये क्यों कहलाए? क्योंकि अंदलीब के पहले मुरीद थे। दर्द ने कभी दिल्ली नहीं छोड़ी, दर्द ने दिल्ली कभी नहीं छोड़ी। आगे देखेंगे, दर्द एक सूफी शायर थे।
مگر فن موسیقی سے گہرا لگاؤ اور سماع کا کافی شوق تھا، یعنی ان کو جو ہے کہ موسیقی میوزک سننے کا شوق تھا اور گہرا لگاؤ بھی تھا۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو موسیقی سے یعنی کہ میوزک سے محبت بھی تھی اور وہ سنتے بھی تھے، لیکن تھے کون؟ وہ صوفی شاعر تھے۔ وحدت الوجود اور وحدت الشہود درد کے پسندیدہ موضوعات تھے۔ درد کے دو موضوعات کون کون سے؟ وحدت الوجود، ٹھیک ہے، وحدت الشہود، یہ آپ یاد رکھیں گے۔ درد کے مطابق شاعری کوئی ایسی کمال نہیں ہے جس سے آدمی اپنا پیشہ بنا لے اور اس پر ناز کرے۔ مجنو گورکھپوری، شمس الرحمن فاروقی، رشید حسن خان اور خلیل الرحمن اعظمی نے درد کو خالصتاً صوفی شاعر، یہ سال نہیں ہے، صوفی شاعر ماننے سے انکار کیا ہے۔ ٹھیک ہے، چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ اب کیا کہنا یہاں پہ اگلا اسٹار پوائنٹ کیا ہے؟ خان آرزو ہر مہینے کی 15ویں تاریخ کو اپنے مکان پر مجلس ریختہ منعقد کیا کرتے تھے۔ جب دہلی اجڑی اور خان آرزو دہلی چھوڑنے پر مجبور ہوئے تو یہ محفل درد کے مکان پر ہونے لگی، اور جب انہوں نے درویشی اختیار کر لی تو یہ ذمہ داری میر تقی میر نے قبول کر لی۔ کچھ لوگوں کا لگتا ہے کہ بھئی یہ چیز کیا ہے، کم دکھ رہا ہے، تو تھوڑا میں آپ کے لیے زوم کر دیتا ہوں، چلیے دکھے گا اب انشاءاللہ۔ آئیے، درد نے خود کو گلشن معنی کا عندلیب کہا ہے۔ کس نے کہا ہے؟ درد نے خود کو کیا کہا ہے؟ گلشن معنی میں عندلیب کہا ہے۔ آگے دیکھیں گے ساتھیو، قدرت اللہ شوق اپنے درد کو مرد وجہی لکھا ہے۔ اچھا، شوق کو یعنی کہ درد کو، درد سے مراد میر درد کو کس نے مرد وجہی لکھا ہے؟ کس نے مرد وجہی لکھا ہے؟ تو یہ قدرت اللہ شوق نے لکھا ہے ساتھیو۔ جب بات شوق کی آئے تو پورا نام یاد رکھیے گا، قدرت اللہ شوق۔ میر نے درد کو آدھا شاعر مانا ہے۔ اب اس میر سے کیا مراد ہے آپ کو؟ میر نے درد کو آدھا شاعر مانا ہے تو اس میر سے مراد ہے میر تقی میر۔ کیا یہ؟ میر تقی میر، میر انیس نہیں ہے۔ میر درد، میر انیس اور میر تقی میر، تو یہ میر کن کے تخلص ہیں؟ تقی کے۔ انیس، میر انیس کے تخلص انیس ہیں، اور میر درد کے تخلص کیا ہے؟ درد ہیں۔ تو یاد رکھیے گا، میر نے درد کو آدھا شاعر مانا ہے تو تقی نے مانا ہے۔ اب ساتھیو آپ کو یہاں پڑھنا ہے کیا کیا ان کے کمالات ہیں جو انہوں نے کیے ہیں۔ پہلا کمال دیکھیے گا، خواجہ میر درد کے کارنامے۔ انہوں نے ایک کتاب لکھی تھی جس کا نام تھا اسرار الصلاح۔ یہ ساتھیو 1735 اور 36 عیسوی کے بیچ کے ہیں، اور یہ درد کی پہلی تصنیف ہے اور نماز کی اہمیت کے بارے میں ہے، جس سے درد نے 15 سال کی عمر میں لکھی تھی۔ پہلی تصنیف کتنی سال میں کی انہوں نے؟ تو 15 سال کی عمر میں انہوں نے پہلی کتاب لکھی ہے۔ آگے دیکھیں گے ساتھیو، نمبر 2 دوسرے جو ہے وہ ہے واردات درد، جو 1758 یا 1759 1758 یا پھر 1759 یہ ان کی دور زمانہ ہے۔ کن کے؟ واردات درد کا۔ اب اس میں ہے کیا چیز وہ دیکھیے گا۔ درد کا معروف نثری رسالہ ہے، تو واردات درد کا ایک پوائنٹ آپ کو یہاں مل گیا کہ درد ایک رسالہ لکھا ہے جس کا نام کیا ہے؟ واردات درد، اور یہ نظمی نہیں بلکہ یہ نثری تصانیف ہے جو دیباچہ اور 111 واردات پر مشتمل ہے۔ اس میں ہر موضوع کی ابتدا آیات ربانی اور حدیث نبوی سے کی گئی ہے۔ درد نے یہ رسالہ 39 سال کی عمر میں اپنے بھائی میر اثر کے کہنے پر لکھا تھا۔ درد نے واردات درد کو مجموعہ نکات بھی کہا ہے۔ اگلی تصنیف ساتھیو ہے علم الکتاب، جو کہ 1767 سے 1768 کے بیچ یعنی ایک سال آگے پیچھے ہے، ان کو یاد رکھیے گا۔ تصوف کی بنیادی رموز و نکات پر مشتمل 648 صفحات کی کتاب ہے۔ درد کا کہنا ہے کہ میرا سارا کلام اسی لوح محفوظ سے بہرے یاب ہوا ہے۔ چلیے
आगे देखेंगे साथियों, नंबर 4 पर है नालाए दर्द, जो 1776 से लेके 1777 यानी कि 76-77 के बीच में ये नालाए दर्द जो है कि शाये हुआ है। आगे देखेंगे 5 नंबर पर है आहे सर्द, ये भी साथियों 1789 में शायरी शुरू हुई है। शम्ए महफिल देखेंगे तो 1780 में ये भी शायरी में है, और यानी कि नज़मी है, ये इसमें शेर व शायरी की गई है। बाकी सारी किताबें क्या है, वो नसरी है, वो लाइन बाई लाइन लिखा हुआ है। और यहां देखेंगे 7 नंबर में वो है साथियों दर्द दिल, ये भी शायरी तसनीफ है, यानी कि 1780 में ये चीज शाये हुई है। आइए, नालाए दर्द में हर सुर्खी में नाले, आह सर्द में आह, शम्ए महफिल में नूर, और दर्द दिल में दर्द का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, ये इनकी खासियत है। नालाए दर्द को मीर असर ने तरतीब दिया था। इन चारों तसानीफ में बेतरतीब 341 नाले, 341 आहें, या फिर साथियों 341 नूर, या फिर 341 दर्द है। आई बात समझ, बिल्कुल तरतीब से बेतरतीब लिखा गया है कि चारों तसानीफ में, चारों में बिल्कुल सेम क्वांटिटी है। नाले भी 341 और आहें भी 341, नूर भी 341 और दर्द भी 341 है। आगे बात करेंगे साथियों दीवाने फारसी के खुसूसी। दीवाने फारसी में ये 8वें नंबर की बुक है, दर्द का फारसी दीवान, जिसको कहते हैं दीवाने फारसी, जो 1309 हिजरी में दिल्ली से शाये हुआ था। हरफे तमन्ना, जिसे हरफे गिना भी कहते हैं, और नंबर 10 पर है सोजो दिल। साथियों इसको भी याद रखिएगा। तो सही तैयारी के लिए आपके पास नोट्स होना बहुत जरूरी है साथियों। तो 11 नंबर में है दीवाने उर्दू, ये भी साथियों दर्द के लिखे हुए हैं। सदर यार जंग का तरतीब करता उर्दू दीवान, सबसे पहले 1588 में दिल्ली से शाये हुआ था। ख्वाजा मीर दर्द उर्दू दीवान में गजलियात, रुबाइयात, मुखम्मस और तरकीब बंद के कुल 1449 अशार हैं। आइए, क्लास बहुत लंबी जाने वाली है साथियों, कहीं जाना नहीं है आप लोगों को। दर्द पूरे दीवान में ना कोई कसीदा है, ना मरसिया है, ना मसनवी है, यानी दर्द की जितने भी दीवान है किसी भी दीवान में कसीदा नहीं मिलेगा आपको, मरसिया भी नहीं मिलेगा, मसनवी भी नहीं मिलेगी। चलिए नंबर 12 पढ़ लेते हैं, वाक़यात दर्द, और नंबर 13 सहीफ़ा दर्द। टोटल 13 तसनीफ अभी आपने पढ़ी है। इन 13 के नाम याद रखने हैं, इन 13 की क्या क्या खुसूसियात है वो आपको याद रखना है, तभी आप सक्सेस हो पाएंगे। अब देखते हैं साथियों दर्द के मुताल्लिक मुख्तलिफ आराव ख्यालात, लोगों के क्या क्या ख्यालात हैं वो आपको पढ़ना है। तो वहीदुज़्ज़मा का ख्याल क्या है? वहीद अख्तर का ख्याल है कि दर्द पहले शायर हैं जिन्होंने उर्दू गज़ल को तसव्वुफ की मैदान में फारसी शेर, फारसी शुअरा के बराबर खड़ा करने वाला है। कौन? दर्द। साथियों ये जितने भी स्टेटमेंट याद रखिएगा, यही सवाल बन करके आते हैं, यहीं से नंबर कटता है। इमदाद इमाम असर का ख्याल है कसक में सोजो गदाज में दर्द की गजलें साथियों मीर की गजलों के दस्त बदोश हैं। ठीक है, आगे आजाद का है कि दर्द ने तलवारों की आबदारी नश्तर में भर दी है। आगे चलेंगे साथियों, ये तमाम स्टेटमेंट में जल्दी इसीलिए करा रहा हूं कि कई मैं आज 3 चीजों को लिया हूं, गजलियात भी है और मीर दर्द भी है और हैदर अली आतिश भी है, इनको भी क्लियर करना है। चलिए आप नोट्स पढ़ेंगे तभी आप सही तौर पर समझेंगे, क्लास आप सरसरी तौर पर कर सकते हैं। शमसुर रहमान फारूकी का ख्याल यह है दर्द अमली जिंदगी में चाहे बहुत संजीदा और डूबे हुए सूफी रहे हों, लेकिन उनकी शायरी में तसव्वुफ का रंग काल की मंजिल से आगे नहीं बढ़ता। ये किसका स्टेटमेंट है? शमसुर रहमान फारूकी की। अब देखेंगे साथियों खलीलुर रहमान आज़मी का ख्याल, दर्द के अशार का अगर बगौर मुताला और तज्जिया किया जाए तो इस बात में किसी शुबा की गुंजाइश नहीं रह जाती कि ख्वाजा मीर दर्द को जागीरो माश के अलावा अपने अय्यामे शबाब में थोड़ी बहुत तकोदो किसे बोलते साथियों? तकोदो मेहनत को, जद्दोजहद को महबूबे मजाजी के कूचे में करनी पड़ी है। तो यह स्टेटमेंट है
اس کو ایز اٹ از آپ کو یاد رکھنا ہے، امتحان میں بالکل ایسے ہی پوچھے جاتے ہیں جس کے طور پر آپ کو وہاں پہ آنسر میں ٹک لگانا ہے۔ اب خواجہ میر درد کے کچھ اشعار ہیں جن کو چنا گیا ہے جس سے امتحانات میں سوالات بنتے ہیں، یہ آپ یاد کیجئے گا کب؟ جب آپ کو PDF مل جائے گا۔ اگلا جو آپ کے سلیبس میں ہے وہ اردو شاعری کا حافظ جسے خواجہ حیدر علی آتش کہتے ہیں۔ تھوڑا سا سرسری نظر ہم اس پہ بھی جاتے ہیں۔ آتش کا نام ساتھیوں خواجہ حیدر علی تھا اور آتش ان کا کیا ہے؟ تخلص ہے۔ آتش کے والد کا نام علی بخش تھا۔ آتش فیض آباد میں پیدا ہوتے ہیں اور یہ 1192 ہجری یعنی کہ 1778 میں پیدا ہوتے ہیں۔ آتش کا انتقال 1273 ہجری میں یعنی کہ 1847 میں لکھنؤ میں ہوتا ہے ان کا انتقال۔ آتش کے جدا جد اعلیٰ، یہ کیا ہے؟ جد اعلیٰ، جد کے معنی کیا ہوتا ہے؟ دادا۔ تو آتش کے دادا بغداد سے دہلی آئے تھے اور دہلی کے قیام کے بعد علی بخش فیض آباد چلے گئے تھے۔ آتش نے غزل کے سوا کچھ نہیں لکھا۔ اگلی لائن دیکھیے گا جو بہت ہی خاص ہے آپ کے لیے۔ آتش نواب مرزا محمد خان ترقی کے دربار سے وابستہ تھے اور ترقی کے ساتھ ہی 29 سال کی عمر میں لکھنؤ آ کر انہوں نے مصحفی کی شاگردی اختیار کر لی تھی۔ مصحفی کی شاگردی کس نے اختیار کری تھی؟ تو آتش نواب کو آپ یاد رکھیں گے۔ آتش اور ناسخ میں ادبی چمک تھی۔ تو آتش اور ناسخ کا دور جو ہے کہ ہم آپ کو اس کا آبجیکٹو بھی کرائیں گے، تھوڑا آپ کو دھیان رکھنا پڑے گا۔ آتش ہر وقت اپنے ساتھ تلوار رکھتے تھے اور مشاعروں میں بھی لے جاتے تھے۔ آتش فقیرانہ زندگی گزارتے تھے۔ جسم پر گیروا رنگ کا لمبا چوگا ہوتا تھا اور ہاتھ میں موٹا ڈنڈا، کمر سے تلوار لٹکی رہتی تھی۔ یہ ان کی کیفیت ہے۔ یاد رکھیے گا ایک کلاس آپ کو ہم لینے والے ہیں آتش سے ناسک کے دور میں، یہ ساتھ جب پوری ہو جائے گی تو پھر اس کا آبجیکٹو بھی کرایا جائے گا جس طریقے سے کل کرایا گیا تھا۔ آتش کو کبوتر پالنے کا شوق تھا۔ آتش بھنگ چرس، واہ واہ، یہ بھی کرتے تھے یہ۔ چلیے خیر آگے چلیں گے ساتھیوں۔ آتش کا تعلق دبستان لکھنؤ سے تھا۔ آگے پڑھتے ہیں۔ آتش نے شاعری کو مرصع سازی کا نام دیا ہے۔ آتش کے شاگرد صبا، خلیل، نواب، مرزا شوق، پنڈت دیا شنکر نسیم تھے۔ آتش کے انتقال پر رشک نے تاریخی بات کہی تھی۔ وہ تاریخی بات آپ کو یاد رکھنی ہے، وہ یہ ہے خواجہ حیدر علی مردند، یہ آپ کو یاد رکھنا ہے۔ اب دیکھیں گے ساتھیوں خواجہ حیدر علی آتش کے کیا کارنامے ہیں۔ تھوڑا ان کے کارناموں پہ دھیان دیجئے تاکہ آپ ایگزام صحیح سے لکھ سکیں۔ آتش کی اردو کلیات 2 دیوانوں پر مشتمل ہے۔ پہلا دیوان ان کی زندگی میں ہی شائع ہو چکا تھا۔ دوسرا دیوان ان کی وفات کے بعد میر دوست علی خلیل نے مرتب کر کے دیوان میں شامل کر دیا تھا۔ اب آتش کے بارے میں جو شعراء کرام کے آراء و خیالات ہیں تھوڑا ان کو دیکھ لیجئے گا۔ یہ ایز اٹ از یاد رکھیے گا اپنی دماغ میں بٹھا کر کے تاکہ جب پوچھا جائے تو سوال کے صحیح جواب دیجئے گا۔ فراق نے آتش کو اخلاقی شاعری کا بادشاہ کہا ہے۔ فراق نے کس نے کہا ہے؟ فراق نے کس کو کہا ہے؟ تو آتش کو کہا ہے۔ مصحفی نے آتش کو وجیہی محند الاخلاق کہا ہے۔ تو کس نے کہا ہے؟ مصحفی نے۔ اور کس کو کہا ہے؟ تو آتش کو کہا ہے۔ عبدالسلام ندوی نے آتش کو اردو شاعری کا حافظ کہا ہے۔ یہ آپ یاد رکھیں گے، ٹھیک ہے۔ چلیے رام بابو سکسینہ کے مطابق آتش کے کلام میں ترشے ہوئے الفاظ آبدار موتیوں کی طرح لڑی میں پروئے ہوئے معلوم ہوتے ہیں۔ یہ سبھی اسٹیٹمنٹ یعنی قول ہے، خیال ہے، ان کا کہنا ہے۔ شعراء کرام کا ایک دوسرے کے بارے میں تنقید نظریات ہوتے رہتے ہیں، یہ پوچھے جانے والا ہے، اسی لیے میں آپ کو کرا رہا ہوں۔ آگے دیکھیں گے غالب نے آتش کو ان شعراء کرام کی صف میں کھڑا کرتے ہوئے جن کی شاعری فارسی شعراء کی طرح چیزیں دیگر کے ذیل میں آتی ہیں، یہ غالب کا کہنا ہے کہ آتش ان شعراء کرام کے صف میں ہیں
جن کی شاعری آدمی کو چیزیں دیگر کے صف میں کھڑا کرتی ہے۔ آگے دیکھیں گے ساتھیوں، مصحفی نے کیا کہا ہے آتش کے بارے میں؟ کہا ہے کہ آتش کا کلام متین اور سنجیدہ ہے، مطلب کوئی کسی کو نہیں چھوڑ رہا ہے، ہر کوئی ایک دوسرے کے پیچھے کوئی تعریف میں ہے تو کوئی تنقید میں ہے، لیکن کہہ ضرور رہے ہیں۔ تمام شعراء کرام کو دیکھیں گے تو اسی لیے آپ کے سلیبس میں تعریف بھی ہے، تنقید بھی ہے۔ چلیے، ہے نا آپ کے سلیبس میں کیا؟ پہلا آپ کے سلیبس میں تعریف ہے نا، پھر تاریخ ہے، پھر کیا ہے؟ تنقید۔ تو سبھی چیز کو لے کے چل رہے ہیں۔ اب دیکھیں گے ساتھیوں، خواجہ حیدر علی آتش کے منتخب کردہ اشعار۔ تو خواجہ حیدر علی آتش کے بہت سارے اشعار ہیں، آئی ہوپ کہ آپ وہ پڑھیں گے جو میں پی ڈی ایف میں یہاں پر دے دیا ہوں۔ تو یہاں تک بات سمجھ میں آئی؟ کسی کو کوئی دقت، کوئی پریشانی، کوئی دشواری ہو تو بتائیں گے۔ دیکھیے ساتھیوں، تقریباً جتنے بھی پیج کے یہ کلاسز ہیں یہ پی ڈی ایف مکمل آپ کو مل جائے گا۔ تقریباً اس میں بھی پی ڈی ایف جو ہے کہ 10-20 پیج کے آپ کو مل ہی جائیں گے۔ تو جتنے بھی اشعار ہیں جو آنے والے ہیں، جن کے آنے کے امکان ہے، چاہے وہ خواجہ میر درد کے اشعار ہو، کس کے؟ خواجہ میر درد کے اشعار ہو، یا پھر ساتھیوں خواجہ حیدر علی آتش کے اشعار ہو، وہ تمام اشعار آپ کو مل جائیں گے جو اب تک ایگزام میں آ چکے ہیں یا جو آنے والے ہیں۔ یہ سبھی اشعار کو ایک بار آپ لوگ پڑھ لیجئے گا، اپنی دماغ میں بٹھا لینا ہے کہ کیا آنا ہے اور کیا آنے والا ہے، تاکہ آپ کی ایگزام کی تیاری ہو سکے۔ ایگزام سے کہنے کا مطلب وہی ہے، یہ وہی ایگزام ہے جو آپ کو کامیابی دلائے گا۔ یو سی جی نیٹ ہو، اسی طریقے سے جونیئر لیکچر کا ہو، مانو کا بی ایڈ ہو، یا اور بھی ادروائز ٹی ایس سیٹ کا جو بھی ایگزام ہو، اردو سے متعلق کوئی بھی ایگزام ہو، ساتھیوں آپ ہم سے رابطہ کیجئے گا۔ ٹیلی گرام چینل کا یہ ایک لنک ہے ساتھیوں، جب پی ڈی ایف آپ کو ملے تو یہاں کلک کر کے آپ جو کر کے پی ڈی ایف سے لنک کے ذریعے سے ہمارے جو ہے کہ شامل ہو جائیے گا ہمارے گروپ میں، چینل میں، تاکہ آپ کو وہاں سے نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ ہمارے واٹس ایپ گروپ ہے، اس میں آپ جڑیے گا جو فری آف کاسٹ ہے، یہاں آپ کو نوٹیفیکیشن ملتا ہے۔ ایک فیس بک پیج وغیرہ بھی ہے۔ بس ساتھیوں آپ کو کرنا کچھ بھی نہیں ہے، 99 روپیز کا ایک بھیج کر اسکرین شاٹ بھیجنا ہے، تاکہ آپ کو ایک پیڈ گروپ میں جوڑا جا سکے اور آپ تیاری اچھی طرح کر سکیں پی ڈی ایف سے۔ ٹھیک ہے، تو کریں گے آپ لوگ، میں امید کرتا ہوں آپ لوگ کریں گے، آپ لوگ کر بھی رہے ہیں ماشاءاللہ۔ تو کیجئے ساتھیوں، دیجئے ہمیں اجازت۔ آپ کے کمنٹس میں کوئی سوال نہیں ملا، اگر ملتا تو جواب دیتا۔ جلدی سے کیجئے، کسی کچھ پوچھنا ہو دیکھیے گا، ہر وہ شاعر جو پوچھا جاتا ہے آپ کو یاد رکھنا ہے ساتھیوں۔ ٹھیک ہے، یہ بڑا مشہور اشعار ہے، دیکھیے گا کہ یہ آرزو تھی کہ تجھے گل کے روبرو کرتے۔ یہ پریویس کوشچن، یعنی کہ پچھلے سال جو ایگزام ہوا تھا، مطلب پچھلے سمجھو تو کافی سال پچھلے 2007 میں شاید ایگزام ہوا تھا، تو اس میں یہ سوال پوچھا گیا تھا۔ لیکن اگر آپ بات کر رہے ہیں یو سی جی نیٹ کی، تو یہ ہر سال پوچھا جانے والا یہ کوشچن ہے۔ اور اسی طریقے سے کسی بھی اسٹیٹ کا ٹیٹ ایگزام ہو، کسی بھی اسٹیٹ کا یہ ٹیٹ ایگزام ہو تو یہ پوچھا جاتا ہے ساتھیوں۔ یہ آرزو تھی کہ تجھے گل کے روبرو کرتے، ہم اور بل بیتاب گفتگو کرتے۔ اس طریقے کے تمام اشعار پوچھے جاتے ہیں ساتھیوں، جو حیدر علی آتش کے ہیں، آپ کو پڑھنا ہے۔ آخر میں وہی ایک بات، منزل کی جستجو ہے تو کر جہد مسلسل، یوں مفت میں چاند ستارے نہیں ملتے۔ تو ساتھیوں دیجئے ہمیں اجازت، اللہ حافظ۔